पाकिस्तान से 1,50,000 से ज्यादा तरबियत याफ्ता और हुनरमंद नौजवानों को बेलारूस भेजा जाएगा। पाकिस्तान और बेलारूस के दरमियान ताउन के मुख्तलिफ मुआहदे, मफाहमती यादाश्तों पर दस्तखत। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और बेलारूस के सदर अलेक्जेंडर लुकाशेंको तकरीब में मौजूद थे। दोनों ममालिक की वजारत दिफा के दरमियान फौजी ताउन का मुआहदा, फौजी सनत की स्टेट अथॉरिटी और वजारत दिफाई पैदावार पाकिस्तान के दरमियान भी मुआहदा तय पा गया। बेलारूस के माली ताउन बराए कारोबार और समीडा के दरमियान मुफाहमती यादाश्त पर दस्तखत। पाकिस्तान पोस्ट और बेलारूस पोस्ट के दरमियान पोस्टल आइटम्स के तबादले का भी मुआहदा। पाकिस्तान और बेलारूस के दरमियान देरीना ताल्लुकात हैं। पाकिस्तान के मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी के बेपनाह मौक़े मौजूद हैं। बेलारूस की कंपनीज को पाकिस्तान में सरमायाकारी के मौक़े और साजगार माहौल से फ़ायदा उठाना चाहिए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की बेलारूस के सदर अलेक्जेंडर लुकाशेंको के हमरा मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, सदर अलेक्जेंडर लुकाशेंको के दौरे पाकिस्तान ने दोस्ती की मजबूती में अहम किरदार अदा किया। बेलारूस के सदर से दो तरफा ताल्लुकात के हवाले से मुफीद बातचीत हुई। दोनों ममालिक को ज़रई और सनती शोबों में एक दूसरे के तजुर्बात से इस्तेफादा करना चाहिए। बेलारूस के सदर ने कहा, पाकिस्तान बेलारूस बिजनेस फोरम का इनेकाद तिजारत के फ़रोग के लिए बहुत अहमियत का हामिल है। दोनों ममालिक के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन के फ़रोग के वसी मौक़े मौजूद हैं। दो तरफा तिजारत और इक़्तिसादी ताउन के मौक़े से तहक़ीक़ी और हक़ीक़ी मायनों में इस्तेफादा करेंगे। बेलारूस का दौरा मुकम्मल करके वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ लंदन में अपनी रिहाइशगाह पहुँच गए। नून लीग के कायद मियां नवाज शरीफ आज लंदन पहुँचेंगे। लाहौर हाई कोर्ट से जस्टिस बाकर नजफी को सुप्रीम कोर्ट लाने की मंजूरी। चार्टर्ड जजेस जुडिशल कमीशन के मेंबर तैनात। चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी की ज़ेर सदारत जुडिशल कमीशन का इजलास। सुप्रीम कोर्ट के चारों जजेस की जानिब से मुखालिफत के बावजूद दीगर अक्सरियती अराकीन की हिमायत से जस्टिस बाकर नजफी को सुप्रीम कोर्ट लाने की मंजूरी दी गई। एलामी के मुताबिक इजलास में 2 की जगह 1 ही जज को सुप्रीम कोर्ट लाने की मंजूरी दी गई। लाहौर हाई कोर्ट के 2 जजेस का अवामी तासर दुरुस्त न होने के रिमार्क्स कसरत राय से हज़फ किए गए। इजलास के दौरान हाई कोर्ट के कायम मकाम चीफ जस्टिस की जगह कमीशन के नए मेंबरान का तकर्रुर का फैसला। सिंध से जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर और बलूचिस्तान हाई कोर्ट से जस्टिस रिटायर्ड नज़ीर लांगू जुडिशल कमीशन के मेंबर होंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जस्टिस रिटायर्ड शौकत अजीज सिद्दीकी, जबकि पेशावर हाई कोर्ट से जस्टिस रिटायर्ड शाकिरुल्लाह जान मेंबर जुडिशल कमीशन तैनात। सदर आसिफ अली जरदारी अस्पताल से छुट्टी लेकर घर पहुंच गए। जाती मुआलिज डॉक्टर आसिम हुसैन के मुताबिक कोरोना मनफी आने के बाद सदर मुमलिकत को अस्पताल से डिस्चार्ज किया गया। डॉक्टर्स ने सदर को मजीद फिजियोथेरेपी का मशवरा दिया है। सदर मुमलिकत 10 दिन से ज़्यादा तक निजी अस्पताल में ज़ेरे इलाज रहे। इन्हें ईद उल फितर की रात नवाबशाह से कराची मुंतकिल किया गया था। बानी पीटीआई ने हुकूमत से मुज़ाकरात के लिए मुझे कोई टास्क नहीं दिया। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर की एबीएन न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू। कहा, बानी पीटीआई का पैगाम ये था कि मैंने एस्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरात का दरवाज़ा कभी बंद नहीं किया। हुकूमत से मुज़ाकरात ख़त्म करने की वजह हुकूमत की गैर संजीदगी थी। अगले हफ्ते कोई ना कोई पेशरफ जरूर होगी। बानी पीटीआई ने पाकिस्तान की नई नस्ल के लिए बातचीत पर रजामंदी का इजहार किया। आजम सवाती की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, हमारी कोशिश है कि सारे इदारों को जोड़कर और नफरतें ख़त्म कर कर आगे बढ़ा जाए। मैं साबिक सदर डॉक्टर आरिफ अलवी का इंतजार कर रहा हूँ। केपी और बलूचिस्तान में हालात कैसे हैं? हर घर में बंकर्स बन चुके हैं। ऐसे हालात में हम सबको पाकिस्तान का सोचना है। जिस मुल्क में इंसानी हुकूक मुअत्तल कर दिए जाए वो मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। बानी पीटीआई पाकिस्तान की सोच है जिसे कोई माइनस नहीं कर सकता। पीटीआई के एस्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरात हो रहे हैं तो हमें आगाह किया जाए ताकि हम अपना फैसला कर सकें। जेयूआई के कामरान मुर्तज़ा कहते हैं कि अगर हमारे साथ आगे बढ़ना है तो अंडरस्टैंडिंग पर कायम रहना होगा। आजम सवाती गंडापुर की बानी से मुलाकात के बाद बयानात पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं। पीटीआई के सेनेटर हुमायूं महमद ने एस्टैब्लिशमेंट से राबितों की तरदीद की। बात अगर बढ़ गई तो इत्तेहाद का अल्लाह हाफिज़ है। हम जिससे भी बात करें इत्तेहाद के प्लेटफॉर्म से हो, कोई बाहर से आए और इससे बातचीत हो, इस पर हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं। हम चाहते हैं कि राबितों पर असद कैसर की तरफ से वजाहत आए।
تحریک انصاف کی سیاسی کمیٹی کا اجلاس، بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے بعد بیانات پر پابندی عائد۔ شیخ وقاص اکرم کہتے ہیں بانی سے ملاقات کرنے والے افراد کو ملاقات کی تفصیلات یا ہدایات پر میڈیا سے بات چیت کرنے سے منع کر دیا گیا۔ بانی کے حکم کے مطابق ان سے ملاقات کرنے والی شخصیات ان کی ہدایات تحریری طور پر یہ پارٹی کے مرکزی سیکرٹری اطلاعات کو دیں گی۔ ہدایات اور بیانات صرف مرکزی سیکرٹری اطلاعات ہی جاری کرنے کا مجاز ہوگا۔ ان کے علاوہ کسی بھی بیان کو مصدقہ نہیں سمجھا جائے گا۔ پارٹی عہدیدار ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی سے گریز کریں۔ مائنز اینڈ منرلز بل الیمین گنڈاپور کی حکومت کے لیے درد سر بن گیا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نمبرز پورے کرنے کی دوڑ میں مصروف۔ خیبر پختونخوا کے ایم پی ایز نے بل پر بریفنگ نہ ملنے، ووٹ نہ دینے کا اندیا دے دیا۔ وزیر اعلیٰ الیمین نے ووٹ کے بدلے ایم پی ایز کو فنڈز کی آفر کر دی۔ مخالف گروپ کا موقف ہے مائنز اینڈ منرلز بل بانی چیئرمین کے نظریے کے خلاف ہے۔ اگر ووٹ کے لیے زبردستی کی گئی تو فارورڈ بلاک بنا لیں گے۔ الیمین کے مخالف گروپ عاطف خان، اسد قیصر اور جنید اکبر نے تاحال ووٹ کی یقین دہانی نہ کروائی۔ بل بانی پی ٹی آئی سے تفصیل، مشاورت، باقاعدہ اجازت اور اعتماد میں لینے کے بعد ہی اسمبلی سے منظور کروایا جائے گا۔ سیاسی کمیٹی کا فیصلہ۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں مائنز اینڈ منرلز کے حوالے سے الیمین گنڈاپور نے پولیٹیکل کمیٹی کو بریف کیا۔ پولیٹیکل کمیٹی نے اس سے قبل بل پر اطمینان کا اظہار کیا۔ اس میں ایسی کوئی شک نہیں جس کے ذریعے سے صوبے کا اختیار وفاقی حکومت یا ایس ای ایف سی کے پاس جائے۔ الیمین گنڈاپور نے کہا کہ جب تک بانی پی ٹی آئی بل کو کلیئر نہیں کریں گے یہ پاس نہیں ہوگا۔ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں اضافہ ہوگا یا نہیں، فیصلہ آئی ایم ایف کرے گا۔ وزیر خزانہ نے بجٹ میں تنخواہ دار طبقے کو ریلیف دینے کی نوید سنا دی۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے میڈیا سے گفتگو میں کہا ریلیف کی تفصیلات آئی ایم ایف کے پاس لے کر جائیں گے۔ بجٹ سازی کے لیے سرکاری اور نجی شعبے سے 98% تجاویز موصول ہو گئی ہیں۔ 1 جولائی کو بجٹ حتمی شکل میں نافذ ہو جائے گا۔ 1 جولائی کے بعد بجٹ میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی۔ پر امید ہے کہ آئی ایم ایف ایگزیکٹو بورڈ مئی میں سٹاف لیول معاہدے کی منظوری دے گا۔ آئی ایم ایف کی طرف سے دیے گئے تمام اہداف پورے کر لیے ہیں۔ تاجر دوست اسکیم کو تاجروں سے ٹیکس وصولی سے نہ جوڑا جائے۔ ہمیں افریقی منڈیوں تک رسائی بڑھانی ہے۔ ایکسپورٹ لیڈ گروتھ کے لیے ہر شعبے کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ جولائی یا اس سے پہلے بجلی کے بلوں میں مزید کمی کرنے پر کام جاری ہے۔ اگر ہم نے بجلی کی قیمت کم کرنی ہے تو پرانے پنکھے ختم کرنے ہیں۔ قومی اسمبلی کا اجلاس کورم پورا نہ ہونے کے باعث پیر تک ملتوی۔ اجلاس شروع ہوا تو پی ٹی آئی رکن اقبال آفریدی نے کورم کی نشاندہی کی، گنتی پر کورم پورا نکلا۔ اسپیکر قومی اسمبلی نے ریمارکس دیے کہ آپ ایوان کی کارروائی چلنے نہیں دیتے۔ پیپلز پارٹی نے نہروں کے مسئلے پر 7 اپریل کو قرارداد جمع کرائی تھی۔ ایوان میں متعدد ارکان نے اظہار خیال کیا، تاہم اپوزیشن نے واک آؤٹ کر دیا۔ اگر نہروں پر بات کرنی ہے تو ایوان میں موجود رہنا ہوگا۔ آپ لوگ ایوان کو چلنے ہی نہیں دینا چاہتے۔ قومی اسمبلی اجلاس کے دوران احتجاج پر پی ٹی آئی ارکان میں گرما گرمی۔ اقبال آفریدی اور خواجہ شیراز اجلاس کے دوران کورم کی نشاندہی پر آمنے سامنے۔ خواجہ شیراز نے کہا کہ سینئر قیادت کی اجازت اور مشاورت کے بغیر آپ کورم کی نشاندہی نہ کریں۔ اقبال آفریدی نے کہا کہ میں بانی چیئرمین کے ایجنڈے پر کھڑا ہوں، آپ لوگوں کی طرح ڈیل اور ڈبل گیم نہ کریں۔ اقبال آفریدی اشتعال میں آ کر خواجہ شیراز کی طرف لپکے تو دیگر ایم پی ایز نے بیچ بچاؤ کروایا۔ ایم این ایز کی جانب سے بیچ بچاؤ سامنے آیا اور خواجہ شیراز نے اقبال آفریدی سے صلح کرنے سے انکار کر دیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی زیر صدارت کرنگی کاز وے پل کی تعمیر سے متعلق اجلاس۔ شاہراہ بھٹو کی مختلف ڈائریکشن میں کنیکٹیویٹی کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے انڈر پاس، راؤنڈ اباؤٹ اور اس سے منسلک سڑکوں کی تعمیر کے لیے 1 ارب روپے کی منظوری دے دی۔ شاہراہ بھٹو کی سمو گوٹ کے پاس فلائی اوور اور دیگر لنکس کی بھی منظوری۔ وزیر اعلیٰ کی محکمہ منصوبہ بندی کو 1 ہفتے کے اندر منظوری دے کر کام شروع کرانے کی ہدایت۔ دریائے سندھ پر نئی کینال بنانے کے خلاف سندھ میں احتجاج۔ نواب شاہ، ٹنڈو محمد خان، جیکب آباد، سجاول، گھوٹکی، میرپور ساکرو اور ٹھٹھا میں احتجاج اور مکمل شٹ ڈاؤن ہڑتال۔ سیاسی اور سماجی تنظیموں، تاجروں اور شہریوں کی ہڑتال کی حمایت۔ تمام کاروباری مراکز اور پیٹرول پمپس بھی بند رہے۔ مختلف مقامات پر ریلیاں نکالی گئیں اور احتجاجی دھرنے دیے گئے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ نالز نکالنے کا فیصلہ واپس لے کر سندھ کے عوام کی بے چینی دور کی جائے۔
کراچی کی ضلع وسطی میں ایک روز کے لیے دفعہ 144 نافذ، کمشنر نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ کراچی میں سیاسی جماعت کی جانب سے ریلی نکالنے کا اعلان کیا گیا تھا۔ کمشنر کراچی کے دفتر کے مطابق دفعہ 144 علاقے میں کشیدگی، ہنگامہ آرائی کو مد نظر رکھتے ہوئے لگائی گئی۔ دفعہ 144 کے تحت ضلع وسطی میں 5 افراد کے جمع ہونے پر پابندی عائد۔ کمشنر کراچی نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ نوٹیفیکیشن میں 9 اپریل کو پیش آنے والے ناخوشگوار واقعے کی پولیس رپورٹ کو بنیاد بنایا گیا۔ پولیس رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ واٹر ٹینکر اور فوڈ چین کی برانچز کو آگ لگانے میں ایک ہی گروہ ملوث ہے۔